यार हर चीज़ महंगी हो रही है, चीज़ों की प्राइसेस कंट्रोल से बाहर जा रही हैं। गवर्नमेंट खुद स्ट्रगल कर रही है कि डॉलर की कीमत को कैसे रोका जा सके। गरीब लोग बेबस और परेशान हैं इस महंगाई से। तो इस सारे मसले से जान छुड़ाने के लिए गवर्नमेंट ज़्यादा से ज़्यादा पैसे प्रिंट करके सबका मसला हल क्यों नहीं करती। सबका मसला हल हो जाएगा, सबके पास पैसे होंगे, फिर जो चीज़ हम चाहें खरीद सकते हैं, जहां पैसे इस्तेमाल करें कर सकते हैं। लेकिन डू यू नो, पैसे प्रिंट करने से मसला हल नहीं होगा पर मसला बढ़ेगा। महंगाई ख़त्म नहीं होगी पर महंगाई बढ़ेगी। चीज़ों की प्राइसेस कम नहीं होंगी पर उल्टा तेज़ी से बढ़ेंगी। लोग सुख से चीज़ें खरीदने के बजाय चीज़ों से महरूम रह जाएंगे। इस तरकीब को इस्तेमाल करके जर्मनी, जिम्बाब्वे, वेनेजुएला और साउथ अमेरिका को बैंकरप्सी का शिकार होना पड़ा। ये मुल्क दिवाले हो गए थे इस तरकीब को अप्लाई करने के बाद। वहाँ पे महंगाई इतनी चोटी की हो गई कि लोगों को अगर मौका मिले बैग में रखे पैसे चोरी करने का तो वो पैसे नहीं उठाएंगे पर बैग उठा के भाग जाएंगे, क्योंकि बैग में पड़े पैसों से ज़्यादा कीमत उस बैग की होती है। और यूँ अगर किसी को 2 किलो चीनी चाहिए होती तो वो 2 किलो चीनी के पैसे देने के बजाय 2 किलो पैसे नापतोल करके चीनी लेने लगते थे। फिर ऐसी सिचुएशन को कोई भी कंट्रोल नहीं कर पाता और मुल्क बहुत खतरे में पड़ जाता है। लिहाजा अगर खुदा न ख्वास्ता हमारी गवर्नमेंट भी गलती करके पैसे प्रिंट करने लगे तो आवाम का बहुत बुरा हाल होगा। इस वीडियो में बयान करूंगा कि क्या होगा अगर कोई भी मुल्क महंगाई से निपटने के लिए अपने मुल्क की लोकल करेंसी छापना शुरू कर दे। बने रहिएगा एंड तक एंड लेट्स स्टार्ट। The devastating floods in Pakistan have triggered buck-breaking inflation. मुल्क में महंगाई का जिन बेकाबू है। गुज़श्ता हफ्ते 26 अशिया ज़रूरियत की कीमतों में इजाफा। तबाही में घिरी मईशत की बहाली और मुल्क में जारी बदतरीन मीडिया सेंसरशिप। तहरीक इंसाफ का मईशत से जुड़े 16 मौज़ूआत पर जामे मंसूबा तैयार करने का फैसला किया गया है। तो अवाम जो ऑलरेडी महंगाई की चक्की में पिस रहे हैं, शहबाज हुकूमत ने आकर उनका मजीद महंगाई के बहुत गिरा दिए। हुकूमत ने गुज़श्ता माली साल अखराजात पूरे करने के लिए सिर्फ कर्ज ही नहीं लिया, साथ में नए नोट छापने का रिकॉर्ड बना दिया। एक कप कॉफी की कीमत 25 लाख और अगर 1 किलो टमाटर लेना है तो 50 लाख देंगे। किसी भी आइटम की कीमत लाखों से कम नहीं और महंगाई की ये मार वेनेजुएला पर पड़ी है। जब कोई मुल्क पैसे छाप के अमीर होने की तरकीब अपनाता है तो ये तरकीब काम करने के बजाय काम बिगाड़ देती है, क्योंकि अगर सबके पास ज़्यादा पैसे होंगे तो चीज़ों की कीमतें भी बढ़ जाएंगी और फिर कोई चीज़ हासिल करने के लिए आपके पास ज़्यादा से ज़्यादा पैसे होने चाहिए, क्योंकि जो चीज़ आप ख़रीदना चाहते हैं तो उस चीज़ को ख़रीदने के लिए 10 लोग और भी लाइन में होंगे। फिर उन 10 लोगों में से वो चीज़ उसी को ही मिलेगी जो सेलर को ज़्यादा से ज़्यादा पैसे पे कर सकेगा। दूसरे अल्फाजों में कहूँ तो उस चीज़ की कीमत दुगनी हो जाती है, जिससे मुश्किलात का सामना करना पड़ता है। लिहाजा किसी मुल्क को अमीर होने के लिए पैसे छापने के बजाय गुड्स एंड सर्विसेज प्रोवाइड करनी चाहिए। उसके बाद अगर वो पैसे प्रिंट करते हैं तो वो सेफ़ रहता है, क्योंकि फिर पैसे होने के साथ साथ इजाफी चीज़ें मार्केट में होंगी तो लोग वो ख़रीदेंगे, जिससे प्राइसेस मेंटेन रहेंगी और महंगाई भी नहीं होगी। ये पैसे प्रिंट करके अमीर होने की गलती जिम्बाब्वे और वेनेजुएला की रियासतें कर बैठी हैं, जिसके बाद आम आवाम को बहुत मुश्किलातों का सामना करना पड़ा। जिम्बाब्वे के साथ ये 2008 में हुआ था, जब मुल्क में हाइपर इन्फ्लेशन हो गई थी और चीज़ों की कीमतें 23 करोड़ 10 लाख फीसद बढ़ गई थी। आप इमेजिन करें कि 2008 में इतनी महंगाई होने से पहले एक टॉफ़ी 1 जिम्बाब्वियन डॉलर में मिलती थी, पर जब 2008 में हाइपर इन्फ्लेशन हुई तो उसके बाद एक टॉफ़ी लेने के लिए आपके पास 231 मिलियन जिम्बाब्वियन डॉलर होने चाहिए थे। Can't imagine very bad situation it was for them। लिहाजा पैसे छाप के कोई भी मुल्क इस वक्त अमीर तो नहीं हो सकता, पर उल्टा उसको महंगाई और मुसीबत का सामना करना पड़ता है। बट हाँ, राइट नाउ पूरी दुनिया में एक मुल्क है जो पैसे छाप के सेफ रह सकता है और उसको पैसे छापने से फ़ायदा हो सकता है, और वो है USA, जो पहले ही दुनिया की सबसे ज़्यादा अमीर रियासत है। तो आप सोच रहे होंगे कि USA को पैसे छापने के नुकसान क्यों नहीं हो सकते। वो इसलिए क्योंकि US डॉलर की डिमांड दुनिया में ज़्यादा है और दुनिया भर में जो कारोबार होता है ख़रीदने का, बेचने का, वो बाय एंड सेल पेमेंट्स US डॉलर में होती हैं। तो अगर अमेरिका को किसी भी मुल्क से चीज़ें खरीदने हैं तो वो सिंपली डॉलर्स प्रिंट करके खरीद सकता है, बट दैट टू इन लिमिट्स, क्योंकि अगर अमेरिका ऐसे ही डॉलर्स प्रिंट करने लगेगा तो चीज़ों की प्राइसेस डॉलर में बढ़ जाएंगी, जिससे दूसरे मुल्कों पे इफेक्ट होगा और सिस्टम नहीं चल पाएगा। एंड दैट इज़ वाई अमेरिका कभी भी नहीं चाहेगा कि उनके डॉलर की वैल्यू गिरे। सो इन जनरल पैसे प्रिंट करने से मुल्क की इकोनॉमी को फ़ायदा नहीं होता।
پر اس سے تو صرف کیش زیادہ ہو جاتا ہے. تو اگر لوگوں کے پاس کیش زیادہ ہوگا تو ان کے لیے گورنمنٹ کو چاہیے ہوگا کہ ان کو زیادہ سے زیادہ خریدی جانے والی چیزیں پرووائڈ کرے تاکہ وہ کیش استعمال کیا جا سکے اور انفلیشن کو بھی مینٹین کرا جا سکے. باقی اگر سمپل فارمولا کے تحت بتاؤں تو پیسے پرنٹ کرنے سے انفلیشن یعنی مہنگائی بڑھتی ہے. فرض کریں کہ پاکستان کی گورنمنٹ 10 لاکھ روپیز ورتھ کا سامان پروڈیوس کرتی ہے یا پرووائڈ کرتی ہے. مان لیں کہ وہ سامان 1 لاکھ بکس ہیں. اب گورنمنٹ کا سامان ہے 1 لاکھ کتابیں اور گورنمنٹ نے پیسے پرنٹ کیے 10 لاکھ روپیز. اس کا مطلب ایک بک کی پرائس 10 روپیز بنے گی. اب گورنمنٹ کیا کرتی ہے کہ اگلے مہینے 10 لاکھ پرنٹ کرنے کے بجائے 20 لاکھ پرنٹ کر دیتی ہے، پر سامان جو بکس ہیں ان کی تعداد وہی ہے. تو اب کیا ہوگا کہ جو بک 10 روپے میں مل رہا تھا اس کی پرائس اب 10 روپیز نہیں ہوگی پر 20 روپیز ہو جائے گی. مطلب انفلیشن 100% ہو جائے گی. سو گورنمنٹ اگر 1 لاکھ بک سے 2 لاکھ بک پرووائڈ کرتی تو پرائسز کنٹرول میں ہوتی اور انفلیشن 0% ہوتی. سو اس فارمولا کے مطابق اگر گورنمنٹ زیادہ پیسے پرنٹ کرے گی اور گڈس پروڈیوس نہیں کرے گی تو چیزوں کی پرائسز بڑھ جائیں گی، جس سے مسئلہ حل نہیں ہوگا پر مسئلہ بڑھے گا. چلو ایک اور ایگزامپل سے سمجھاتا ہوں. ایگزامپل لیتے ہیں ٹماٹوز کا. آپ کو یاد ہوگا جب انڈیا سے تعلقات اچھے ہوتے تھے تو ہمارے پاس ٹماٹوز کی قیمت کم ہوتی تھی، رائٹ؟ کیونکہ ہم انڈیا سے ٹماٹوز امپورٹ کرتے تھے. لیکن جب انڈیا نے پاکستان کو ٹماٹوز ایکسپورٹ کرنے سے انکار کر دیا تو پاکستان میں ٹماٹوز کی پرائسز بڑھ گئیں. ایکسپورٹ بند ہونے سے پہلے 1 کلو ٹماٹوز فار سپوز 30 روپیز میں ملتے تھے تو وہ ایکسپورٹ بند ہونے کے بعد ان کی پرائس 60 روپیز ہونے لگی. مطلب ٹماٹوز میں 100% انفلیشن ہو گئی. مطلب گورنمنٹ اگر انڈیا سے ٹماٹوز نہ ملنے کے بعد کسی اور ملک سے ٹماٹوز ایکسپورٹ کر کے لوگوں کو پرووائڈ کرتی تو پھر کیا ہوتا کہ پرائسز مینٹین رہتی. سو اس سے ہم نے کیا سمجھا کہ جب ایک چیز ہمیں ٹائم پہ مل رہی تھی تو پرائسز مینٹین تھی، لیکن جیسے ہی گورنمنٹ نے ٹماٹوز پرووائڈ کرنے میں لیٹ کر دی تو جس کے پاس بھی ٹماٹوز اویلیبل تھے انہوں نے پرائس بڑھا دی کیونکہ ان کی ڈیمانڈ بڑھ گئی. ہینس ڈیمانڈ بڑھے گی تو پرائسز بھی بڑھیں گی. دیٹ از اٹ. ایز آئی پریویسلی مینشنڈ کہ پیسے پرنٹ کرنے سے انفلیشن بڑھتی ہے. اگر زیادہ انفلیشن ہو گئی تو ملک زیادہ مسئلے میں ہوگا. آپ سوچ رہے ہوں گے کہ وہ تو ٹھیک ہے لیکن یہ انفلیشن کون سی بلا ہے؟ کیوں یہ ایک مصیبت ثابت ہوتی ہے ایک ریاست کے لیے؟ I am telling you different reasons what happens to a country when there is higher inflation. Number 1 is fall in value of savings. مان لیں آپ نے 2010 میں 1 لاکھ کیش سیونگ کر لی تھی، لیکن 2022 میں آپ نے دیکھا کہ انفلیشن یعنی مہنگائی بڑھ گئی ہے، جس کی وجہ سے آپ کی 1 لاکھ کیش کی ویلیو ڈیکریز ہو چکی ہے. مطلب سمپل الفاظوں میں یہ کہ 2010 میں آپ نے جو 1 لاکھ کیش میں سیو کر لیا تھا اس سے آپ 2010 میں 2 نیو موٹر بائکس لے سکتے تھے، لیکن 2022 میں انفلیشن بڑھ گئی جس وجہ سے موٹر بائکس کی پرائسز بھی بڑھ گئی اور اب آپ 2022 میں ایک موٹر بائک بھی مشکل سے لے سکیں کیونکہ 2022 میں انفلیشن کی وجہ سے پرائس 1 لاکھ سے زیادہ ہو چکی ہے. مطلب اب کیا ہوا کہ آپ نے جو کیش میں سیونگز کری تھی ان کی ویلیو ختم ہو گئی انفلیشن کی وجہ سے. جتنا انفلیشن بڑھے گی اتنا چیزیں مہنگی ہوں گی اور پھر یوں آپ کی سیونگز کی ویلیو بھی ڈیکریز ہو جائے گی. سیکنڈ ریزن از مینو کاسٹ بزنسز لائک ہوٹلز اینڈ ریسٹورینٹس. انفلیشن جو ہوتی ہے اس کی وجہ سے ہر آئے دن پرائسز اوپر نیچے جاتی رہتی ہیں، جس وجہ سے پرائس لسٹ میں بھی مجبوراً تبدیلیاں کرنی پڑتی ہیں. مان لیں اگر 2 دن پہلے آپ کو ایک برگر 500 روپیز میں مل رہا تھا، اب اگر 70% انفلیشن ہو گئی تو وہ برگر 700 روپیز میں ملنے لگے گا اور باقی سارے آئٹمس کی بھی پرائسز چینج کرنی ہوں گی. سب کو اپڈیٹ کرنے کی نیڈ ہوتی ہے، لہذا پھر پریشانی کے ساتھ ساتھ کسٹمرز کو ڈیل کرنا بھی مشکل ہو جاتا ہے. ایک ٹائپ کا مذاق ہو جاتا ہے بزنسز کے ساتھ. یہ چیز ہمارے یہاں نہیں ہوئی لیکن 1922 اور 1923 میں یہ جرمنی میں ہوا تھا. وہاں پہ پرائسز ہر 2 گھنٹے میں تبدیل ہونے لگ رہی تھی، اس سے ورکرز کو دن میں 2 مرتبہ پے کیا جاتا تھا ایز پر دا انفلیشن ریٹ. اس کے علاوہ اگر آپ نے فوراً راشن نہیں خریدا تو وہ مہنگا ہونے لگتا جرمنی میں. ایسے حالات بہت مشکل کر دیتے ہیں اس ملک میں رہنے کے لیے. تھرڈ ریزن یہ کہ کرنسی آف کنٹری لوز دا ویلیو. جب کوئی ملک پیسے چھاپنے لگتا ہے نا، جس وجہ سے انفلیشن ہوتی ہے تو اس ملک کی کرنسی کی ویلیو کم ہو جاتی ہے. فار سپوز پاکستان میں انفلیشن ریٹ 100% ہے اور ہمارے پڑوسی ملک انڈیا میں انفلیشن 10% ہے، تو آپ کو جو ایک برگر انڈین روپیز 10 میں ملے گا تو وہ برگر لینے کے لیے آپ کے پاس PKR 100 روپیز ہونے چاہیے. فورتھ ریزن از انویسٹرز ڈونٹ انویسٹ ان دا کنٹری. اگر ملک میں انفلیشن زیادہ ہوتی ہے تو انویسٹرز کا ٹرسٹ ٹوٹ جاتا ہے اور وہ آپ کے ملک میں بزنس کرنے سے بھاگتے ہیں.
اور اگر کسی ملک سے انویسٹرز بھاگ گئے یا انویسٹ کرنے سے اوائڈ کرتے ہیں تو ایسے سمجھیں کہ وہ ملک اور بھی خسارے میں جا رہا ہے۔ فار سپوز اگر پچھلے پاک اور انڈیا والے اگزامپل کے مطابق کسی بزنس مین کو لیٹ سپوز ایلون مسک کو کہا جائے کہ پاکستان اور انڈیا میں سے آپ کس ملک میں انویسٹ کرنا چاہیں گے، تو وہ وہی چوز کرے گا جس میں انفلیشن کم ہوگی، رسک نہیں ہوگا۔ سو اس طریقے سے بزنس مین آپ کے ملک سے اوائڈ کرنے لگتے ہیں، جس سے بہت نقصان ہوتا ہے اکانومی کو۔ ایسے کئی سارے نقصانات ہیں انفلیشن کے ہونے سے۔ اللہ معاف کرے کہ کبھی پاکستان میں کسی کی گورنمنٹ پیسے چھاپ کے امیر ہونے کا سوچے، ورنہ ہمارے حالات زمبابوے اور وینیزویلا کی طرح ہو جائیں گے۔ تھینکس فار واچنگ اینڈ جزاک اللہ۔